अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। निम्र अहमद का नावल माला एपिसोड 17 का ये लास्ट पार्ट है। चलिए आइए शुरू करते हैं। कैफ़ की इमारत पे दिन ग़रूब होने लगा और शाम के साए उतरने लगे थे। माहिर फरीद के ऑफिस में कई घंटे से बत्ती नहीं जली थी। ना ही वो बाहर निकला था। नीम अंधेर कमरे में सिर्फ खिड़कियों से आती रोशनी थी। वो सीट पे बैठा आंखें बंद किए मुसलसल कनपटी मसल रहा था। आज सुबह बीरबल के दफ्तर में हुआ वाक़या बार बार निगाहों के सामने घूम रहा था। उसने बीरबल को दोपहर में कॉल की थी, लेकिन उसने काट दी। फिर उसका फ़ोन ऑफ हो गया। दरवाज़ा बिना दस्तक के खुला। रोशनी अंदर आई। उसने आंखें चंधियाने वाले अंदाज में छोटी की। अब्दुल मालिक फ्री चौखट में खड़े थे। शबनम कह रही थी कि तुम सुबह से बाहर नहीं निकले। वो आम से अंदाज में कहते अंदर दाखिल हुए। दरवाज़ा बंद किया। माहिर थकान से अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, लेकिन मालिक फरीद का रुख खिड़की के सामने रखी दो ऊंची कुर्सियों की तरफ था, जिनके दरमियान एक छोटी मेज़ थी। वो एक कुर्सी पर बैठ के टांग पे टांग जमा ली। मैं थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी। वो कदरे थका हुआ, कदरे बेजार लगता था। मेरे लिए भी एक, उन्होंने इशारा किया। माई ने नासमझी से इन्हें देखा। मध्यम रोशनी में भी वो इनका चेहरा देख सकता था। एक क्या? वही जो तुम्हारे दराज में है। वो हल्का सा मुस्कुराए, बस एक लम्हे को, फिर मुस्कुराहट गायब होगी। माहिर चौंका, फिर उसके होंठों पे भी मुस्कुराहट उभर आई। मैं जानता हूँ कि तुम जानते हो। उसने झुक के दराज खोला, एक बॉक्स निकाल के मेज़ पर रखा। तुम्हारी थेरापिस्ट जानती है? वो बगौर उसको देख रहे थे। मैंने इसके पास जाना छोड़ दिया था। अब ज़रूरत नहीं रही। ये बहुत है मेरे लिए। उसने बॉक्स खोला। अंदर क्यूबन स्कार सजे थे। ये उसकी वाहिद थेरापी थे। सिर्फ एक। मालिक को निगाह उठा के तंबी के अंदाज में देखा। उन्होंने सर को खम दिया। अब वो मेज़ के पीछे खड़ा चाकू निकाल रहा था ताकि सिगार को छील सके। आज अरसे बाद माला से मिल के अच्छा लगा मुझे। माहिर ने जवाब नहीं दिया, खामोशी से सिगार छीले गया। मैंने इसे गूगल किया था। इसकी फ़ोटोग्राफी कंपनी काफ़ी मशहूर है। वो अब सिगार को लपेट रहा था। मालिक फरीद का हाथ मेज़ तक रेंग गया। निगाहें माहिर पर जमी थी और उंगलियां एक तार को तलाश कर रही थी। अलबत्ता गूगल सर्च में बार बार सलीम साबर का नाम सामने आता था। उसने माला की कंपनी को बुरा भला कहा, मालूम नहीं क्यों। मालिक के हाथ बटन तलाश करके वहीं थम गए। उसे दबाया नहीं। वो इसका क्लाइंट था। इसकी शादी पर का प्राइवेट शूट गलती से वायरल हो गया था, इसीलिए बाद में वो मामला ख़त्म हो गया था। वो सर जगह इसी बेजारी से कहते हुए सिगार बना रहा था। जब तुम्हें कैसे मालूम? तुम तो इसकी खबर नहीं रखते थे। माई ने तेज़ी से सर उठाया। इसी पर मालिक ने बटन दबाया। कमरे के सारे फ्लोर लैंप्स जल उठे। हर तरफ जर्द रोशनी बिखर गए। वो देख सकते थे कि माहिर बिल्कुल साकित घूंघ सा खड़ा था, हाथ थम गए थे। ये सलीम साबरी वाला किस्सा सोशल मीडिया पर धप गया था। मुझे भी तलाश करने से नहीं मिला, लेकिन तुम्हें मालूम है। वो अपनी जगह से उठे। वो इसी तरह इन्हें देख रहा था। सारे अल्फाज ख़त्म हो गए थे। तुम सबसे झूठ बोल सकते हो, हलाल, बीरबल, यास्मीन, खुद अपने आप से भी। वो इसकी आय सामने रुके। निगाहें इस पे जमी थी। दरमियान में मेज़ और चंद सिगार साइल थे। लेकिन मुझसे नहीं। मैं तुम्हारी रूह के अंदर झांक सकता हूँ माहिर। माहिर की गर्दन में गिल्टी सी उभर के मासूम हुई। थूक निकला। मैं कोई बहाना, कोई जवाब, ज़हन हर शय से कासिर था। 5 दिन से चेहरे पर चढ़ाया मलमा एकदम से चटक के गिर गया। तुमने ये सिगार हलाल के साथ होने वाले वाक़ये पर नहीं शुरू किए थे। तुमने ये इसके फ़्राक में किए थे। तुमने इसको कभी अपने ज़हन और दिल से नहीं निकाला। न तुमने मूव ऑन किया था। वो बेतासुर चेहरे के साथ आहिस्ता आहिस्ता कह रहे थे। उसने तुम्हें रिजेक्ट किया, तुम्हारा दिल तोड़ा, लेकिन वो तुम्हारे दिल से नहीं निकली। तुम इतने दिन से सबके साथ अदाकारी करते आ रहे हो। मैं तुम्हें जानता हूँ माहिर। तुम आज भी उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो। मालिक वो खंखारा, लेकिन अल्फाज ख़त्म हो चुके थे। तुमने इतने बरस उसकी खबर रखी। वो क्या कर रही थी तुम्हें सब मालूम था, क्योंकि तुम उससे भूल नहीं पाए थे। उसके बेटे के खोने का भी तुम्हें इल्म था। मुझे इसके बेटे के खोने का इल्म नहीं था, वो तेज़ी से बोला, फिर थूक निकला। मैंने ज़ारा से मंगनी के बाद इसकी खबर रखनी छोड़ दी थी। कंधे शिकस्त अंदाज में गिरा दे, सर झुका लिया। मगर अब वो तुम्हारी ज़िंदगी में वापस आ चुकी है। उसे उनकी आंखों में हल्की सी मायूसी दिखाई दी। अफसोस, गम, या शायद इसका वहम था। वो आंखें अगले ही लम्हे बेतासुर हो गई। और अब सब कुछ पेचीदा हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होगा, वो तेज़ी से बोला। मैंने ज़ारा को कोई धोखा नहीं दिया, ना दूंगा। अगर तुम ज़ारा से मेरी हमदर्दी में शादी कर रहे हो तो ऐसा मत करो। मुझे तुम्हारी हमदर्दी नहीं चाहिए। वो नाखुश रहेगी तो मैं भी नाखुश रहूँगा, जहाँ भी रहूँ। एक नज़र ऊपर देखा और फिर माहिर को। ऐसा कुछ नहीं है। मेरा सिगार, उन्होंने हाथ बढ़ाया। उसने बना हुआ सिगार इनकी हथेली पर रखा। वो लाइटर निकालते हुए अब उसे लिए वापस पलट गए।
اگلے لمحے وہ واپس سے باہر نکل کے اس کی کسی قسم کی وضاحت سنے بغیر وہ نڈھال سا کرسی پہ گر گیا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ میز کے وسط میں رکھے 3 ملائم پتھر خاموشی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ استنبول شہر کے درمیان سے گزرتی پیلی اوٹوبس کی کھڑکی والی سیٹ پہ مالا بیٹھی تھی۔ شیشے کے پار بھاگتا شہر، عمارتیں، مسجدیں اور کہیں کسی جھروکے سے بوسفورس کا پانی دکھائی دیتا تھا۔ اس نے پانی پھینکتے ہوئے پرس میں ہاتھ ڈالا، ہاتھ میں ایک ٹھنڈی شے سے ٹکرایا۔ اس نے اسے باہر نکالا۔ 1 ماہ قبل ماہی ابھی اپارٹمنٹ سے گئی تھی۔ بچے مر جاتے ہیں مالا، میرے بھی 2 مرے تھے۔ ماہی نے انگلیوں کی وی بنا کے دکھائی تھی۔ وہ وی اس کے دل میں کھپ گئی تھی۔ اس نے غصے سے بدل کے کھلونوں کی ٹوکری الٹ دی تھی، پھر ڈیکور شیلف کرا دیا۔ بہت سی چیزیں زور سے نیچے آ گریں۔ سب سے زیادہ زور سے وہ ایک شے گری، کانچ کے جار میں جمی کینڈل۔ وہ لڑکتی ہوئی بیسمنٹ کے کھلے دروازے تک گئی اور نیچے جا گری۔ چھناکے کی آواز آئی اور وہ ٹوٹ گئی۔ وہ کتنی دیر وہیں بیٹھی رہی، پھر آنسو صاف کر کے اٹھی۔ ویکیوم اٹھایا، کھلونے سمیٹے، کچرا نکالا، اور جب تک وہ خاموشی سے گھر کو درست حالت پہ واپس آئی، اسے بیسمنٹ یاد آئی۔ کھلے دروازے سے جھانکا، کینڈل ٹوٹ چکی تھی اور موم کے بڑے بڑے ٹکڑے ہر طرف بکھرے تھے۔ وہ کینڈل اسے ماہی نے شادی پہ دی تھی، اس نے اسے کبھی نہیں جلایا تھا۔ یہ سعودی سے واپسی پہ اس کے سامان کے ساتھ آئی تھی جو قیمتی اہلکاروں نے اس کے لیے پیک کیا تھا۔ وہ قدم قدم زینے اترتی اور موم کے ٹکڑے چنے، کچھ موم انگلیوں پر لگنے لگی۔ انہوں نے اسے کوفت ہوئی۔ آخری زینے پہ کچھ تھا، اس کے ابرو کٹھے ہوئے۔ پنچوں کے بال ادھر بیٹھی، پھر جھک کے وہ شے اٹھائی۔ موم میں لوتھڑا ایک 3 انچ کا ملائم پتھر، اتنا چھوٹا کہ ہتھیلی میں پورا آ جاتا۔ کمفرٹ سٹون، ایسے پتھر جن کو مٹھی میں دبانے سے ٹھنڈک اور سکون ملتا ہے۔ اس نے اس پر لگی موم صاف کی۔ وہ غالباً اس جار کے اندر مقید تھا۔ بیسمنٹ کی مدھم روشنی میں بھی وہ دیکھ سکتی تھی۔ اس پر چند الفاظ گوندا تھے، میں ہمیشہ تمہاری مدد کے لیے موجود ہوں گا، ماہر۔ آنسو بے یقین آنکھوں میں اٹک گئے۔ ماہر فرید، بہت زمانے بعد وہ اسے یاد آیا تھا۔ بچے مر جاتے ہیں مالا، میرے بھی 2 مر گئے۔ میں ہمیشہ تمہاری مدد کے لیے موجود ہوں گا۔ اس کی انگلیاں تیزی سے فون پہ نمبر ملا رہی تھیں۔ ماہی کی خفا سی آواز سنائی دی، دیکھو مالا، یہ جو میلون کی کینڈل جو تم نے مجھے شادی پہ دی تھی، تم نے کہاں سے لی تھی؟ وہ تیزی سے بولی۔ ماہی ایک دم چپ رہ گئی۔ ماہر فرید نے دی تھی، وہ ان دنوں لاہور میں تھا نا۔ ان باتوں کو چھپانے اور بتانے کا وقت پیچھے رہ گیا تھا۔ اس نے فون رکھ دیا، پھر واپس آئی اور بدر کے کھلونوں کی ٹوکری ایک دفعہ پھر سے لاؤنج کے وسط میں الٹا دی۔ وہ پتھر مٹھی میں دبائے ہوئے تھی۔ اس کی ٹھنڈک ہتھیلیوں سے ہوتی سارے وجود میں سرایت کر رہی تھی۔ اس کے اندر جلتی آگ ٹھنڈی ہو رہی تھی۔ اگر ساری دنیا میں صرف ایک شخص اس کی بات کا یقین کرے گا تو وہ ماہر فرید ہوگا۔ بس میں بیٹھی کشمالا نے مٹھی میں دبا پتھر دیکھا، ملائم سرمئی پتھر جو شاید ماہر نے کسی ساحل سے چنا تھا۔ اس نے اسے ہاتھ میں دبا کے مٹھی بند کر دی۔ وہ ہتھیلی میں غائب ہو گیا۔ یہ اس کا کمفرٹ سٹون تھا۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ شہر اسی خاموشی سے اسے دیکھتا پیچھے کی سمت بھاگ رہا تھا۔ میں ہمیشہ تمہارے لیے موجود ہوں گا، ماہر۔ رات کا پراسرار اندھیرا استنبول کو اپنے پروں تلے دبائے ہوئے تھا۔ ٹیکسی نے اس رات ایلا نامی لڑکی کو ایسی سڑک پر اتارا جہاں 3 سڑکیں مختلف سمتوں میں مڑتی دکھائی دیتی تھیں۔ اس نے کارڈ ٹیپ کیا، پیمنٹ بیپ کی آواز سے کٹ گئی۔ وہ ایک ہراساں سی مسکراہٹ ڈرائیور کی طرف اچھالتی باہر نکلی۔ اینک ناک پہ جمائے، اونی ٹوپی سر پہ کیے جس سے کھلے بال نکل رہے تھے، وہ سرمئی کوٹ میں ملبوس باہر نکلی اور احتیاط سے دائیں بائیں دیکھا۔ اندھیر سڑک کی سیاہ سطح پر زرد روشنیوں کا عکس جلملا رہا تھا۔ سڑک گیلی تھی، دوپہر میں اس علاقے میں بارش ہوتی رہی تھی۔ ایلا نے موبائل اسکرین روشن کی۔ وہاں گوگل میپس کھلے تھے اور ابھی 2 منٹ کی واک کا راستہ رہتا تھا۔ وہ ارادتاً جلدی اتر گئی تھی۔ قریباً 100 میٹر عبور کر کے وہ اس جنگلے نما گیٹ کے سامنے آ کھڑی ہیں۔ وہ ایک پرانا گھر تھا، اجڑا ہوا، جلا ہوا، شاید کسی زمانے میں جل گیا تھا اور مالک مکان نے تالا لگا دیا تھا۔ وہ جانتی تھی اس کی میٹنگ لوکیشن ایسا ہی کوئی جڑا ہوا گھر یا کوئی ویران ویئر ہاؤس ہوگا۔ سرکار اپنے کلائنٹ سے ایسی ہی جگہوں پر ملا کرتا تھا۔ ان کی پہلی ملاقات ایک ویئر ہاؤس میں ہوئی تھی۔ تب ایلا ایسی نہیں تھی۔ وہ سرخ چہرے اور بھیگی آنکھوں کے ساتھ گئی تھی۔ وہ بات بات پہ روتی تھی۔ اس کا دل زخمی تھا۔ اب 2 ماہ گزر چکے تھے۔ اب اس کے غم کو قرار آنے لگا تھا۔ وہ باڑ عبور کر کے اندر آئی۔ گھر خاموش اور ویران تھا۔ ای میل میں لکھی ہدایات کے مطابق اسے فرنٹ دروازے پر لگے پرانے تالے کو نہیں چھیڑنا تھا بلکہ بیک ڈور سے اندر جانا تھا۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ کچن کا دروازہ کھولا تو چرچراہٹ سنائی دی۔ ایک عجیب سی ہیبت تھی اس گھر پر، جیسے وہاں اندیکھے سائے گردش کر رہے ہوں۔ گھر اندر سے گرم تھا، کسی بھی ہیٹنگ سسٹم کے بغیر۔ اجلی دیواریں، کوئی روشنی نہیں۔ وہ کچن سے گزر کے لانگ روم میں آئی۔
छत पे कहीं कोई बल्ब जा रहा था। इसकी रोशनी मध्यम सी लॉन्ग रूम में आती थी। वो खाली था, सिवाय 2 कैन की कुर्सियों के जो फांसे पर आमने सामने रखी थी, जैसे इसने फिल्मों में देख रखा था। वो अपना बैग संभाल एक कुर्सी पर जा बैठी। इसके घुटने कँपा रहे थे और बार बार बेचैन निगाहें अतराफ में दौड़ाती थीं। और फिर वो उसे नजर आ गया। सामने लकड़ी का एक जीना ऊपर जाता था। इसके सिरे पे एक तवील रेलिंग थी जो बलाई मंजिल के कमरों के सामने बनी थी। नीम अंधेरे में भी वो इसका हयोला देख सकती थी। वो वैसे ही था जैसे उसने 2 माह पहले देखा। तो उसने स्याह लबादा पहन रखा था, लेदर पैंट, सिल्क शर्ट, कदों से पैरों तक आता एक चुगाया गाउन सा। उसकी गर्दन लंबी थी, रंगत ऐसी सफ़ेद जिसमें पिलाहट ज़्यादा थी, ना कि गुलाबीपन। सुनहरे बाल जो यकीनन डाईशुदा थे, जल्द से कस के पीछे को जमा रखे थे, जिससे उसकी पेशानी चौड़ी लगती थी, किसी कैन डॉल की तरह। वो कोनिया रेलिंग पे जमाए झुक कर उसे देख रहा था। अंधेरे के बायस उसका चेहरा नहीं देख सकती थी, लेकिन एक रोब सा उस पर तारी होने लगा। हेलो, बदिक्कत वो मुस्कुराई। गोद में रखे बैग को मुट्ठियों में बींच रखा था। कैसी हो एला? उसकी आवाज़ भारी थी लेकिन नरम, हल्की। वो बहुत धीरे से बोलता था। फिर वो सीधा हुआ जीने उतरने लगा। उसके जूतों में ब्लॉक हील्स लगे थे, जिनके बायस हर जीने पर टक टक की आवाज़ आती थी। इसके पीछे भी कोई खड़ा था, फरीबा सा वजूद, जो ताबेदारी से सर झुकाए सरकार की मैयत में उतर रहा था। एक स्याह रंगत की औरत। वो हमेशा इसके साथ होती थी। बंगाली, इंडियन, वो फैसला न कर सके। स्याह लबादे वाला दराज का सरकार नीचे उतर आया। वो सामने रखी खाली कुर्सी पर आन बैठा, टांग पर टांग जमाई। अपने लंबे लबादे को हाथ से नज़ाकत से झटका। वो इसके दोनों तरफ फैल के ज़मीन पर फैल के गिर गया। इसकी हैबत और रौब में इजाफा हो गया। अब बेला मध्यम रोशनी में उसका चेहरा देख सकती थी। वो कम उम्र नौजवान था, शायद 20-22 बरस का। शायद इसकी लुक्स धोखा देती थी। आंखें कांच की जैसी थी, रंगत सफ़ेद पीली सी, और चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट जो उसने कहीं और ना देखी थी। शर्ट की आस्तीन कड़ाइयों तक थे, सिर्फ इसके सफ़ेद हाथ दिखाई देते थे, जिनमें इसने मुख्तलिफ अंगूठियाँ पहन रखी थी। सब्ज नुकीले नगीने वाली अंगूठी सबसे मुनफरिद थी। फरीबा औरत इसके अकब में आ खड़ी हुई। इसकी घूरती नज़रें एला पर जमी थी। एला ने थूक निकला, SK। वो बदिक्कत बोल पाई और खुद को SK कहलवाता था। एला, वो मुस्कुराया और अबरू उठाए। इसके अबरू हल्के भूरे थे। मैं बात करना चाहती थी। बात तो तुमने पिछली दफ़ा कह दी थी। वो कोहनी कुर्सी के हाथ पे जमाए उंगलियां थोड़ी तले रखे दिलचस्पी से उसे देख रहा था। जब तुम हमसे मिली थी। एला ने बहुत सा तू निकला। इस वक्त मैं गुस्से में थी। फिरोज ने मुझे धोखा दिया था। वो मेरा शोहर था और उसने उस औरत के लिए मुझे छोड़ा। उसने सर झटका। आवाज़ में कपकपाहट थी। लेकिन अब मैं बेहतर हूँ। मैंने उसके साथ करने के लिए जो कहा। एला की पलकें कांपीं, यानी फिरोज़ को तकलीफ़ देने के लिए, तबाह करने के लिए। और अब मैं नहीं करना चाहती। मुझे गिल्ट होता है। वो उंगलियां थोड़ी तरह रखे मुस्कुरा के उसे देखा गया। एला की हिम्मत बड़ी। वर्क कदर एतमाद से बोली, मैंने आधी पेमेंट कर दी थी, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हम इस मामले को ख़त्म कर दें। यानी इज़्तिराबी अंदाज में उंगलियां मोड़ी। वो मेरे बच्चे का बाप है। मैंने एक कॉमन फ्रेंड से सुना है कि वो आजकल बीमार है और अस्पताल में है। मुझे तकलीफ़ हुई है। वो वाकई नादम थी। बस अब मैं चाहती हूँ कि वो ठीक हो जाए। इसकी बीमारी जो भी है रिवर्स हो जाए। बात पेमेंट की नहीं है, लेकिन क्या ये सब ख़त्म हो सकता है? उसका हलक खुश्क हो गया, थूक निकला, लेकिन वो भी खुश्क हलक को तर करने के लिए नाकाफ़ी था। इस नीम अंधेर कमरे घर में तपश थी, इतनी तपश कि इसकी जिल्द खुश्क हो रही थी। यानी सरकार को खामोश पाके उसने दोहराया, मैंने जो कहा था कि फ़िरोज़ को तकलीफ़ हो जैसी उसने मुझे दी है, वो अब मैं नहीं। नो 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 नो। अंगद शहादत नफ़ी में लाते हुए सरकार ने गर्दन दाएं बाएं हिलाई। तुमने ये नहीं कहा था एला। उसकी आवाज़ खूबसूरत थी, मध्यम, नरम, हर लफ्ज़ अलग, आहिस्ता। इंदिरा ने उसने पीछे खड़ी औरत की तरफ हाथ बुलंद किया, गर्दन नहीं मोड़ी। आंखें एला पर जमी थी। क्या एला ने यह कहा था? नहीं। एला की रंगत सफ़ेद होने लगी। उसने ज़बान फेरी ताकि खुश लब तर हो, लेकिन अंदर तक सब कुछ उभर रहा था। SK, मैं तुम्हारी याददाश्त को ताज़ा करता हूँ मेरी प्यारी एला। उसने टांग से टांग हटाई। बूट के ज़मीन पर लगने की आवाज़ पैदा हुई। वह चुगा झटकते हुए उठा, कदम कदम चलता एला के करीब आने लगा। उसकी धड़कन तेज़ हुई। उसने घुटनों की कपकपाहट रोकने के लिए इन्हें सख्ती से एक दूसरे से मिला दिया। वो एक स्टूल खींच कर एला के सामने बैठा। अब वो इससे 1 फुट के फासले पर था। कोहनियाँ घुटनों पर रखे, गर्दन उसकी तरफ झुकाई। माई डियर एला। उंगलियां उठाकर उसने एला की टोपी से निकलते बालों को धीरे से छुआ। वो हिल भी नहीं सकी। तुम मेरे पास आई थी, तुम रो रही थी, तुम हर्ट थी। वो नरम अंदाज में कह रहा था। वो सांस रोके बिना पलके झपके उसे देख रही थी।
تم نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم فیروز کو تکلیف دینا چاہتی ہو؟ ایلا نے کچھ کہنا چاہا لیکن الفاظ حلق میں دب گئے۔ وہ نرمی سے اس کی گال سے بال ہٹا رہا تھا۔ تم میرے پاس آئی تھی کیونکہ تم نے میرے بارے میں سنا تھا۔ میں وہ ہوں جو اس دنیا کا توازن درست کرتا ہوں۔ اب وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا جیسے کسی چھوٹے بچے کو سمجھا رہا ہوں۔ اس دنیا میں انسانوں نے سارے توازن بگاڑ رکھے۔ میں اس توازن کو فکس کرنے والا ایک فکسر ہوں۔ میں تمہارا انتقام ہوں ایلا۔ تم تکلیف میں تھی اور تمہیں اپنی زندگی کا توازن درست کرنا تھا۔ ماما میں غصے میں تھی اور تم نے مجھے بتایا کہ مائلو کے بارے میں تمہارا البراڈور، تمہارا کتا، وہ کار تلے آ گیا تھا کیونکہ فیروز نے اس کا خیال نہیں کیا۔ وہ اس عورت کے ساتھ مصروف تھا۔ ایک آنسو ایلا کی آنکھوں میں اٹک گیا لیکن آنسو میں نیچے گرنے کی ہمت نہیں تھی۔ تم نے مجھے بتایا کہ وہ بھی بنا بل کے، جبکہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا کہ کیسے فیروز نے تمہیں اتنا مجبور کیا کہ تم نے اس سے بھیک مانگی، اس شادی کو بچانے کی، اپنے بچے کی، اس عورت کو چھوڑنے کی۔ اور پھر کیا کیا فیروز نے؟ اپنے الفاظ یاد کرو۔ ایلا کے ہونٹ کپ کپائے مگر ہل نہ سکے۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے آگے کو جھکے ہوئے تھے۔ وہ اس کے پرفیوم کی مہک محسوس کر سکتی تھی۔ تم نے کہا تھا کہ فیروز نے تم سے اتنی دفعہ وہ بھیک منگوائی کہ جیسے جیسے اس سے تمہیں ایک کتا بنا دیا ہو، مائلو جیسا کتا۔ تم اس کی ہڈی ڈالنے کی منتظر رہتی تھی اور پھر وہ تمہیں چھوڑ کے چلا گیا، ہے نا؟ آنسو ابھی تک خوف سے ایلا کی آنکھ میں جمع تھا۔ اور میں نے تم سے ایک سوال پوچھا تھا جو میں اپنے ہر کلائنٹ سے پوچھتا ہوں۔ ایس کے نے ہاتھ ہٹا کے ایلا کی کرسی کے ہاتھ پر رکھ دیا اور وہ ایک طرف سے ٹریپ تھی۔ یہ کہ تمہارے دل کو کیا چاہیے؟ وہ مسکرایا۔ وہ ہر طرف سے ہی ٹریپ ہو چکی تھی۔ اور تم نے کہا تھا ایلا کہ میں چاہتی ہوں، اس کی آنکھیں چمکی، فیروز بھی ایک کتا بن جائے۔ ماما میں غصے اندر آنی، وہ سیدھا ہوا تحکم سے اشارہ کیا۔ اندر آنی نے ایک ٹیب اس کے سامنے کیا۔ اسکرین روشن تھی۔ فیروز کی فیملی تم سے چھپائے ہوئے ہے لیکن وہ تمہیں دکھاتا ہوں کہ وہ اسپتال میں کیوں ہے۔ ایلا نے چونک کے گردن اس کی طرف موڑی۔ آنسو پھسل پڑا۔ اندرانی نے اسکرین اس کے سامنے کی۔ اس پر ایک ویڈیو چل رہی تھی۔ وہ اسپتال کا کمرہ تھا۔ ایک نیلے لباس میں موجود مریض کو دونوں طرف سے ہتھکڑیوں سے باندھ رکھا تھا۔ وہ سر بار بار جھٹکتا گراتا ہوا گردن نیچے پھینکے منہ سے آوازیں نکال رہا تھا۔ دو اسٹاف اور نرس اس کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن اس کی آواز، وہ سر نیچے کیے گرانا، وہ بھونکنے کی آواز تھی، کتے کے جیسے بھونکنے کی۔ ایلا برف کا مجسمہ بن گئی۔ بے یقینی سے اس نے گردن موڑی۔ وہ اسی طرح نرمی سے مسکرا رہا تھا۔ تم نے اسے تکلیف دینے کے لیے نہیں کہا تھا میری پیاری ایلا، تم نے اسے کتا بنانے کے لیے کہا تھا۔ میں نے بنا دیا۔ انگلیوں سے چٹکی بجائے اندھیر گھر میں آواز گونج کے واپس پلٹی۔ میں اپنی زبان کا پابند ہوں۔ کیا تم اپنی زبان کی پابند ہو؟ نہیں۔ اس نے خوف سے نفی میں سر ہلایا۔ اسکرین پر موجود منظر کسی لوپ میں چل رہا تھا۔ ہڈیوں کا پنجر بنا فیروز، اس کی غیر انسانی آواز۔ اب نرس اسے انجیکشن دے رہی تھی۔ اس نے بے اختیار دونوں ہاتھ گال پر رکھ لیے۔ میری ایک ماں تھی ایلا، وہ ابھی تک سٹول پہ بیٹھا تھا، ایلا سے 1 فٹ کے فاصلے پر۔ اندرا نے اسکرین بجھا کے اب پیچھے ہٹ چکی تھی۔ ایک ظالم انسان نے اسے مجھ سے چھین لیا۔ اس نے انگلی میں پہنی سبز نگینے والی انگوٹھی گھمائی۔ وہ میری اصلی ماں نہیں تھی لیکن اس نے مجھے سکھایا تھا کہ اس دنیا کا توازن کیسے قائم کرنا ہے۔ اور جب وہ مجھ سے دور ہو گئی تو مجھے ایک لمبا عرصہ بھاگنا پڑا۔ جانتی ہو میں کہاں گیا؟ مسکرا کے سر اٹھا کے دیکھا۔ آنسو میں بھیگا چہرہ لیے وہ ابھی تک نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ میں جنوبی پنجاب کے گاؤں میں گیا۔ اس گاؤں کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے تھے۔ وہاں ہر انسان کو، چاہے وہ بچہ ہو یا بڑا، جادو آتا ہے اور وہ دنیا میں سب سے زیادہ ماہر ہیں اس جادو میں جو انسان کو جانور کے جیسا کر دیتا ہے۔ میں 1 سال اس گاؤں میں رہا اور میں نے سیکھا کہ اس دنیا کا توازن واپس کیسے قائم کرنا ہے۔ نہیں پلیز اس کو ریورس کر دو۔ وہ رو رہی تھی۔ اس نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے تھے لیکن سرکار کی آواز وہ سن سکتی تھی۔ ایسے جادو ریورس نہیں ہوتے، ان کی کاٹ نہیں ہوتی۔ یہ تمہارے دل کی مانگ تھی ایلا، اس کے ساتھ تم جیو گی، میں نہیں۔ میں صرف چاہتی تھی کہ وہ ایموشنل تکلیف سے گزرے۔ پلیز کچھ کرو، وہ میرے بچے کا باپ ہے اور میں صرف ایک چیز میں دلچسپی رکھتا ہوں میری پیاری ایلا۔ اس نے اپنی لمبی انگلیوں سے اشارہ کیا ایلا کے بیگ کی طرف۔ تمہاری بقایا پیمنٹ میں۔ وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ آنسو ہزاروں قطار گر رہے تھے۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی۔ پیمنٹ؟ ایلا چک کے اس کے گال پہ آئیں آنسو کو پہنچا، ورنہ میں اپنے دل سے پوچھوں گا کہ ایلا کیا بننا چاہتی ہے، ایک کتا یا ایک بلی؟ اس کے آنسو رک گئے، سانس بھی تھم گیا، خوف سے ایک دم پیچھے ہوئی۔ نفی میں سر ہلایا۔
میں ساتھ لائی ہوں۔ اس نے پرس میں ہاتھ ڈالا، ایک پھولا ہوا لفافہ نکال کے اس کی طرف بڑھایا۔ انتر رانی نے جھٹ وہ کھینچا۔ سرکار اسی طرح مسکرا 4 انگلیاں ہلا کے بائیں کہا۔ وہ بیگ پکڑے باہر کی طرف بھاگی، اس تپش شدہ گھر سے دور، ان سایوں سے دور، اپنے اندر اٹھتے احساس گناہ کے آتش فشاں سے دور، لیکن اس سے دوری ممکن نہ تھی۔ وہ خاموشی سے مسکراتے ہوئے اسے بھاگتے دیکھتا رہا۔ پھر اس نے چٹکی بجائی۔ سناٹے میں چٹکی کی گونج سنائی دی۔ اندر رانی اسی طرح کھڑی رہی۔ وہ چٹکی اس کے لیے نہیں تھی۔ اس کے ساتھ چلے جاؤ، اس کو بار بار میرے دروازے پر آنا ہوگا، اس کو مجھے ریٹینر پر رکھنا ہوگا۔ وہ خلا میں کسی اندیکھی مخلوق سے تحقیق مخاطب تھا۔ پھر چگا جھاڑ کر وہ اٹھا اور سیدھا کھڑا ہوا۔ اب کہ اندر آنے کی طرف چہرہ کیا تو وہ سنجیدہ تھا۔ مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی۔ تم اس کے آنے سے پہلے کیا کر رہی تھی؟ اندر آنے نے گہری سانس لی۔ ایک مسئلہ ہو گیا ہے آلیان۔ اب کیا ہوا ہے؟ وہ ابرو اٹھا کے ناگواری سے پوچھ رہا تھا۔ آپ کے خیال میں کہانی اب کیا موڑ لے گی؟ کہانی کہنے سے تو لگتا ہے کہ آلیان جو کہ کبیرہ سادان کا بیٹا تھا، اس نے سرکار کی جگہ لے لی ہے، اور حلال کا شروع سے کہنا تھا کہ وہ اور بدر ایک ساتھ بڑے ہوں گے، پر اب کہ حلال جو ہے وہ ماہر فرید کے پاس ہے اور بدر جو ہے وہ اغوا ہو چکا ہے، تو اگر ان دونوں نے ساتھ بڑے ہونا تھا تو پھر کیا کہانی رک لے گی؟ اپنا جواب جو ہے وہ مطلب آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے کائنڈلی سبسکرائب کر دیجیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔